ما د خپل وطن د خپل خوښ غوړو خو جمعتونه او خو جمعتونه او خو کورونه او خو دکونونه او خو ساره کې خاص پاتولونه او هرڅه برابر وو تیرو خو خپلای وطن وو تیرو کې خو غزون شته خرمانې پکې شته هر قسم شی نه پکې شته دی میوه پکې ډېره وو ہمارا علاقہ ایسا تھا کہ جنت کا ایک ٹکڑا تھا بہت اچھا وقت تھا بہن بھائی ماں باپ سب خوش تھے ہمارا علاقہ کا حالات بہت خراب ہو گیا اور حکومت نے ہم کو اعلان کیا کہ نکل جاؤ یارو ورکی او مونږ لیدل نه خپل خپل اوتو مالونه را نه پاتې شو کوټه را نه پاتې شو پکه پاتې شو بره ہوئے گھرے ہم لوگوں نے چھوڑا ہے سامان سامان ہم لوگوں نے لایا کیونکہ سامان کا وقت نہیں تھا پھر ہم لوگ جب آئے تو ادھر ہم جو لوزے کیمپ میں چلے گئے یہ تنگ تنگ زین او تنگ تنگ اغه ما شومان ہم ټول پکې داسې بمنو شو وته داسې بمنو شو وته بس کیم کې ژوند د تیرولو ګرمۍ هم تیرولا همې یې پته واپس آنے کا نہیں تھا کہ ہم کب آئیں گے لیکن اسی امید کے ساتھ تو ہم نکل گئے کہ انشاءاللہ ایک نہ ایک دن تو ہم آئیں گے میں جا رہا ہوں یہ ہمارا ادھر علاقے پہ باڑا خیبر ایجنسی میں ادھر جو ہے ہمارا جو وعدہ ہے مکمل قوم کا اور لوگ اکٹھے ہوئیں گے ادھر انشاءاللہ ان کے مسائل سنیں گے اور مسائل ہم حل کی کوشش کریں گے ہمارے نوٹس میں سب سے زیادہ مسئلہ گھروں کا ہے کہ بھائی ہمارے گھر ادھر ویران پڑے ہیں کیا کریں ہم لوگ ہم جب ادھر جاتے ہیں تو پہلا بات تو وہ لوگ یہ کرتے ہیں کہ بھائی پانی نہیں ہے پانی کے بغیر انسان تو رہ نہیں سکتا تیرا میدان میں بجلی فی الحال تو مشکل ہے کاروبار نہیں ہے مزدوری نہیں ہے تو وہ کس چیز پہ زندگی گزارے گا سہولتوں نے بتا روشی جو آگا داغا لو یہ پخیر کا داغا استاذوں نے بتا پی دو ویشی چپسائی طریقہ داغا سکول والا اولا خپلے وزیپے ملوشی او غول دغه دو باندې کوم یخیا شای وی اغه چې په کمای روشي 1-2-3 سکول حکومت نے منظور کیے ہیں لڑکوں کا سکول تو خیر قریب ہے لیکن لڑکیوں کا سکول نہیں ہے اگر ہے بھی تو بہت دور ہے تو ہمیں مزید سکولوں کی گرلز سکولوں کی ضرورت زیادہ ہے ہسپتالوں ٹول خراب ہو نمنگ داغه کی سن اور کی نہ کیدل پچھلے سال میں میں گیا تھا وہاں پہ اور یہ تصویریں میں نے لی ہیں دا اس پاگ کے پھول جٹ سا ہوئے بھرتی رو کے یہ ہے یہ ہے یہاں پر ایک اسکول بھی منظور ہو چکا ہے اسکول یہ ان کی بنیادیں ہیں اسکول دے کے لیکن تمام علاقوں میں روڈ شروع ہیں یہ ایک علاقہ نہیں ہے بہت زیادہ بہت بڑے بڑے علاقے ہیں اور میرے خیال میں کہ ہر علاقے میں اب بھی روڈ شروع ہیں آپریشن کے بعد جب ہم واپس گئے ہیں اپنے گھر پر ہم نے چکر لگائے اپنے علاقے میں
تو ایسے محسوس ہوا کہ ہم پھر سے زندہ ہو گئے ہیں. قسم سے ہم کہہ رہے تھے کہ بھائی ہم تو مر گئے تھے, کہاں سے آ گئے ہیں ابھی دوبارہ واپس اپنے گھر میں. تو ہمیں بہت خوشی ہوئی. جب اپنے ملک کو جائیں گے ہم تو بہت خوش ہوں گے. اپنا زمین ہے, اپنا مٹی ہے, اپنا علاقہ ہے. وہ انشاءاللہ ہمارا یہ اللہ سے وعدہ ہے کہ ادھر سے اس گھر سے ہم انشاءاللہ اپنے ملک کو جائیں گے.